यूक्रेन के अंदर हो रहा है और ये जो जंग हुई है, तो अब मुझे खौफ है कि ये, और हमने आपस में डिस्कस किया कि अभी कीमतें बाहर नीचे नहीं आएंगी, क्योंकि ये सबको पता है कि जैसे ये होती है जंग तो तेल की कीमत भी ऊपर, और फिर 30% दुनिया की गैस वहाँ से आती है, गैस की भी कीमत और ऊपर चली जाएगी। और गंदम हमने जो रूस को कहा हुआ है कि हमें 20 लाख गंदम चाहिए, तो गंदम की अभी कीमत ऊपर चली गई है। तो हमने एक फ़ैसला किया, कि हम इस मुल्क में जो सबसे बड़ा मसला है इस वक्त वो है तेल का, पेट्रोल और डीजल का, और इनकी अगर कीमतें और ऊपर चली गई तो लोगों के ऊपर और बोझ पड़ जाएगा। लेकिन मैं आज आपको ये बता दूं कि पाकिस्तान में जो आज भी पेट्रोल और डीजल की कीमतें हैं, ये नोट कर लें। जब ऑपोजिशन वाले ये कहते हैं कि जी ओहो बड़ा महंगा हो गया पेट्रोल और डीजल, कब मुझे ज़रा ये बताएं कि वो उनके पास इसका क्या हाल है। हमें बाहर से इंपोर्ट करना पड़ता है, तेल ऊपर चला जाए, हम उसके बाद क्या करें? यानी अगर इनके पास कोई हाल है तो हमें बता दें, क्योंकि इस वक्त भी पाकिस्तान दुनिया के 190 मुल्कों में से 25वें नंबर पे है, जिधर अभी भी हमारा तेल और पेट्रोल और डीजल सबसे कम बिक रहा है। मैं आपको ज़रा बता दूं कि तुर्की में इस वक्त हमारा पाकिस्तान में 160 रुपए लीटर है, हिंदुस्तान में 260 रुपए लीटर है, बांग्लादेश में 185 रुपए लीटर है, तुर्की में 200 रुपया लीटर है। और अगर हम 70 अरब रुपए की हर महीने सब्सिडी देते हैं, यानी गवर्नमेंट सब्सिडाइज करती है, अगर हम ये ना करें 70 अरब रुपए का, तो आज पाकिस्तान के अंदर पेट्रोल हो 220 रुपए लीटर का। मेरे पास ओगरा की समरी आई, उन्होंने कहा कि 10 रुपए ज़्यादा आपको 1 लीटर पेट्रोल और डीजल बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि दुनिया में तेल महंगा हो चुका है। तो मैं आज आपके सामने बड़ी खुशखबरी सुनाना चाहता हूं कि बजाय 10 रुपए बढ़ाने के, हमने फैसला किया है कि 10 रुपए पेट्रोल और डीजल को आज हम कम कर रहे हैं। अब फिर से मैं आपको बताऊं कि बिजली 60% इंपोर्टेड फ्यूल से बनती है, जो मैं आपको पहले बता चुका हूं। जैसे बाहर गैस महंगी होती है, कोयला महंगा होता है, तेल महंगा होता है, तो यहां हमारा जिसको कहते हैं फ्यूल एडजस्टमेंट चार्ज वो बन जाता है, हमारी भी चीज़ें ऊपर चली जाती है। हमने ये भी फैसला किया कि हम अपने लोगों को अब इससे बचाएंगे। अगर डैम्स बना लेते पहले, तो पाकिस्तान को तो बड़ी सस्ती बिजली मिलती थी, क्योंकि पानी से जो बिजली बनानी है वो हमारे लिए, हमें तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता कि बाहर महंगाई हो या ना हो। लेकिन कोई डैम्स नहीं बनाई, 50 सालों में पाकिस्तान में कोई डैम्स नहीं बनी। हम 10 डैम्स बना रहे हैं पाकिस्तान में, और इंशाल्लाह अगले 5 से 10 सालों के अंदर ये सारी डैम्स आ जाएंगी, और उससे इंशाल्लाह हमें, अगर बाहर कीमतें भी बढ़ेंगी तो इंशाल्लाह हम बच जाएंगे उससे। तो मैं बिजली का अब हमने फैसला किया है कि 5 रुपए यूनिट हम बिजली कम कर रहे हैं। 5 रुपए यूनिट बिजली कम करने का मतलब कि 20% से 50% आपके बिजली के बिल कम होंगे। और ये भी हम इसके लिए सब्सिडी और बड़ी मेहनत से और जगह से हमने सब्सिडी निकाली है। और मैं ये क्योंकि सबसे बड़ा मसला लोगों को होता है बिजली और पेट्रोल और डीजल, इसकी वजह से सारी चीज़ें महंगी हो जाती हैं। तो हमने ये फैसला किया कि हम अगले बजट तक इन 2 चीज़ों के ऊपर हम अब कोई इजाफा भी नहीं करेंगे, और उससे पहले हमने ये इनको कम भी कर दिया। 5 रुपए यूनिट बिजली और 10 रुपए बल्कि 20 रुपए पूरा बनता है पेट्रोल और डीजल का। फिर हमने एहसास प्रोग्राम किया, जो निचले तबके के ऊपर जो हम 12,000 रुपए देते थे, जो 80 लाख ख़ानदान को हम देते हैं, उसको हमने 12,000 से 14,000 पे कर दिया। फिर हमने एक और काम किया नौजवानों के लिए, जो ग्रेजुएट्स हैं, जिसने BA की हुई है, जिसके पास नौकरी नहीं है, हमने फैसला किया कि हम उनको इंटर्नशिप दिलवाएंगे। 30,000 रुपए जो भी ग्रेजुएट होगा उसको कहीं इंटर्नशिप दिलवाएंगे, ताकि उनको कम से कम कोई पैसा मिले। फिर हमने स्कॉलरशिप्स का, मैं आपको बता दूं, 26 लाख हमने स्कॉलरशिप्स, हम सूबे जो हमारे नीचे सूबे हैं और जो सेंटर है, और इसके ऊपर 38 अरब रुपया हम खर्च कर रहे हैं। ये अब प्राइम मिनिस्टर के जो पोर्टल है उसके ऊपर अब सारा कंट्रोल होगा,
سارے میرٹ کے اوپر ہم خود چیک کریں گے, پوری کمیٹی بنائی ہوئی ہے اکیڈمکس کی, میرٹ پہ ملیں گے, اور کوئی بھی کسی کو مسئلہ ہوگا وہ اس پورٹل کے اوپر آئے گا. لیکن پھر اب جو آئی ٹی سیکٹر جو فیوچر ہے ہمارے نوجوانوں کا, جس طرف دنیا جا رہی ہے ٹیکنالوجی کی ریولوشن, یہ ذرا آپ سنیں. آئی ٹی سیکٹر کے لیے اس میں آئی ٹی کمپنیز بھی ہیں اور فری لانسرز بھی ہیں. پہلی چیز, ان کو 100% ہم نے ٹیکس معاف کر دیا. پھر سے سن لیں, آئی ٹی سیکٹر کے اوپر چاہے وہ کمپنیز ہیں یا فری لانسرز ہیں, 100% ان کو ہم نے ٹیکس پہ چھوٹ دے دی. دوسری چیز, فورن ایکسچینج. اب تک ان کا ہم نے کوئی کنڈیشنز لگائی ہوئی تھی کہ اتنا فورن ایکسچینج آپ کو پاکستان میں رکھنا ہے. ہم نے مکمل طور پہ 100% فورن ایکسچینج پہ ان کو چھوٹ دے دی ہے کہ یہ چاہے کوئی اس کے اوپر ریسٹرکشن نہیں ہے, باہر لے جائیں اندر لے آئیں, 100% اب فورن ایکسچینج کی موومنٹ ان کے ہاتھ میں ہے, یعنی ہم نے ریسٹرکشن ساری ختم کر دی ہے. اور تیسری چیز, جو سٹارٹ اپس ہیں, جو بھی آئی ٹی کی سٹارٹ اپس ہیں, ان کو 100% ہم نے کیپٹل گینز ٹیکس سے ختم کر دیا, یعنی ان کا ٹیکس ختم کر دیا سارے سٹارٹ اپس کا, جو کیپٹل گینز ٹیکس ہے. اس کے بعد انڈسٹریل پالیسی. اب یہ بھی پہلے ہم نے کنسٹرکشن پالیسی لے کے آئے تھے جس کی وجہ سے کنسٹرکشن میں پاکستان میں اٹھ گیا. اب ہم لے کے آ رہے ہیں آپ کے لیے انڈسٹریل پالیسی. انڈسٹریل پالیسی میں ہم کیا کر رہے ہیں کہ جو بھی انڈسٹری لگائے گا, جو بھی پیسے لگائے گا انڈسٹری کے اندر, اس سے کوئی سوال نہیں پوچھے جائیں گے. یہ ہم نے کنسٹرکشن میں بھی شروع میں یہ کیا تھا. اور جو سکھ انڈسٹری ہے اس کی ریوائول کے لیے, اس کے لیے ہم آپ کے سامنے پورا پروگرام ہے. ان کے لیے ٹیکس کی چھوٹ دیں گے ان کو. اس کے ساتھ انشاءاللہ کل میں لاہور کے اندر آپ کو پورا انڈسٹریل پالیسی کا پورا پیکج دے دوں گا. اور پھر تیسری چیز, جو اوورسیز پاکستانیز ہیں, جب بھی وہ پاکستان کی انڈسٹری میں انویسٹ کریں گے یا وہ پاکستان کے انڈسٹریلسٹ کے ساتھ جوائنٹ وینچر کریں گے, ان کو 5 سال کا ٹیکس ہالیڈے ہم نے کر دیا, 5 سال تک کوئی ٹیکس نہیں دیں گے. پھر ہمارا کامیاب پاکستان پروگرام ہے. سود کے بغیر قرضے دیں گے بزنس شروع کرنے کے لیے نوجوانوں کو, سود کے بغیر کسانوں کو دیں گے قرضے, سود کے بغیر وہ اپنی زمین پہ پیسہ خرچ کر رہے ہیں. اور پھر سستا سبسڈائز, بالکل جو غریب لوگ بنانا چاہتے ہیں ان کو بالکل سستا قرضہ دیں گے. پھر اور یہ 407 ارب روپے کے قرضے ہیں جو یہ ان 3 ایریاز میں جائیں گے. لو کاسٹ ہاؤسنگ گھروں کے لیے, کسانوں کے لیے اور بزنس کرنے کے لیے شہروں میں 407 ارب کے قرضے یہ اگلے 2 سال میں ہم دیں گے. پھر آخری 2 چیزیں ہم نے, مجھے بڑا فخر ہے کہ ہم نے بڑی مشکلوں سے پاکستان میں بینکوں کو راضی کیا, ان کے لیے ان کے سارے جو آسانیاں پیدا کی, سبسڈائز کیا کہ بینکس چھوٹے لوگوں کو قرضے دیں. ابھی تک تنخواہ دار لوگ وہ ابھی تک ان کو بینک قرضے نہیں دیتے تھے. کمزور یعنی جو مزدور ہوتے ہیں, ویلڈر ہوتے ہیں, وہ کام کرنے والے, ان کی سوچ بھی نہیں سکتے اپنے لیے گھر بنانا. بڑی ہمیں 1 سال لگایا, ہم نے پوری ان کے لیے آسانیاں پیدا کی, گورنمنٹ نے سبسڈائز کیے قرضے, آسانیاں پیدا کی تاکہ اگر ایک آدمی اپنے گھر میں جو ایک کرائے کا گھر لیتا ہے, جو کرائے کے اوپر پیسے دیتا ہے, اسی پیسوں کی وہ قسطیں بن جائے اور اس کا اپنا گھر ہو جائے. تو مجھے بڑی خوشی یہ ہے کہ بینکوں نے اب تک اس میں 150 ارب روپے کے لو انکم غریب لوگوں کی جن کی آمدنی نہیں ہے ان کو دے چکے ہیں اپروولز, جس میں 50 ارب روپیہ ان گھروں کے لیے دے چکے ہیں, یعنی وہ کام شروع ہو گیا, گھر بننے شروع ہو گئے. اور آخر میں صحت کارڈ میں, مجھے سب سے زیادہ فخر یہ ہے کہ ہمارے جو صوبائی چیف منسٹرز تھے ان سب کو میں نے آگاہ کیا کہ یہ سب سے بڑی نعمت ہے ایک غریب گھرانے کے لیے کہ اس کے پاس ہیلتھ انشورنس ہو. جب بھی وہ ایک کوئی گھر میں بیماری ہو تو ان کو یہ خوف نہ ہو کہ ہم ہاسپٹل میں جا کے اپنا علاج نہیں کروا سکیں گے. اور پھر وہ کئی دفعہ گورنمنٹ ہاسپٹلز میں جاتے ہیں تو وہاں ڈاکٹرز نہیں ہوتے, اور خاص طور پہ دیہاتوں کے اندر ڈسٹرکٹس میں ڈاکٹرز نہیں ہوتی, نرسز نہیں ہوتی, اور وہ سارے شہروں میں آتے ہیں, دھکے کھاتے ہیں.
یہ جو صحت کارڈ ہے یہ پاکستان کی تاریخ میں نہیں، یہ شاید ڈیولپنگ ورلڈ میں بھی بلکہ ڈیولپڈ ورلڈ میں بھی اس طرح کا کہ آپ نے ہر گھرانے کو، ہر جو ہمارے صوبے ہیں سندھ کے علاوہ، کیونکہ پروونشل گورنمنٹس اس کا پیسہ دے رہی ہیں، ہر گھرانے کے لیے ہم انشاءاللہ مارچ کے آخر تک پنجاب میں ہر گھرانے کے پاس صحت کارڈ ہوگا۔